نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. سورة البقرة کی پہلی آیت، اس آیت کو ہم نے سمجھنا ہے، پھر عملاً اپنے آپ سے کچھ سوالات کرنے ہیں اور اس کی عملی تفسیر ہم نے کرنی ہے انشاءاللہ، تاکہ ہمارے اندر جو کمی کوتاہی ہے اس کو ہم دور کر سکیں. اللہ تعالیٰ نے ایک گارنٹی دی ہے قرآن مجید کے بارے میں، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. کیا گارنٹی؟ الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں، ان کا معنی صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور کوئی نہیں جانتا. ذالک الکتاب، یہ کتاب قرآن مجید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک احادیث، قرآن و حدیث. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک ہے ہی نہیں، یہ شک سے پاک دین ہے. وحی الہی دو چیزوں کا نام ہے، قرآن اور حدیث. اللہ تعالیٰ نے قیامت تک اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے دو ہی چیزیں بھیجی ہیں، ایک قرآن بھیجا ہے، ایک حدیث بھیجی ہے. ائمہ محدثین نے تفصیلات لکھی ہیں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ لفظ کتاب بیان فرمائے قرآن مجید میں، تو کتاب سے مراد قرآن ہے اور حدیث ہے. کافی زیادہ اس پر بحوث ہے. معنی پھر کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے، سبحان اللہ، اللہ تو وہ ذات ہے بابرکت، تیری بات میں تو شک ہے ہی نہیں، تو اللہ سب سے سچا ہے، جو تو نے قانون بنائے وہی بھیجی، اللہ ہمارا ایمان ہے. لیکن ہو سکتا تھا جیسے کفار نے وہی میں شک کیا، اسلام نہ لائے، منافقین نے وہی میں شک کیا، ایمان نہ لائے، ہو سکتا تھا کوئی مسلمان بھی عملاً شک کے بنا پر قرآن و حدیث سے دور ہو. ہو سکتا ہے نا، بات تو سچی ہے دین کی، بس میری سستی ہے، غفلت ہے، چلو ابھی جوانی ہے، دیکھ لیں گے، شادی وادی ہو جائے گی پھر کام کر لیں گے، چلو اگلے 10 سال بعد عمل کر لیں گے. کچھ شک، کچھ سستی ذہن میں ہو سکتی تھی مسلمان کے بھی، تو اللہ رب العالمین نے ایسے مسلمانوں کو بھی سمجھانے کے لیے، کفار کو سمجھانے کے لیے، منافقین کو سمجھانے کے لیے بہت بڑی اتھارٹی عطا فرما دی، وضاحت کے ساتھ، اے میرے بندو، یہ وہی قرآن و حدیث، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں شک نہیں کرنا، جس نے شک کیا وہ مارا گیا، شک نہیں کرنا، یہ پک ہے. قرآن حدیث کا مسئلہ کان میں پڑ گیا، فوراً عمل، شک کرنا نہیں، شک نہیں کرنا. ہدل للمتقین، جن کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، یہ کتاب قرآن و حدیث، یہ وحی، یہ دین،
یہ ان کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، ان کے لیے ہدایت ہے، نور ہے، روشنی ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کے دلوں کو زرخیز بنائے، قبول کرنے والا بنائے، قبول کرنے والا بنائے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن و حدیث کو عام کرنا شروع کیا، آپ کے حقیقی رشتہ دار ابو جہل تھا. سبحان اللہ سبحان اللہ، یعنی اتنا دبنگ ذہن کا مالک تھا، رئیس تھا مکہ کا، قریش کا رئیس تھا، سردار تھا، وڈیرا تھا، لیکن شک میں پڑ گیا چودراہٹ کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، کہ ہم اپنے وڈیروں کی باتوں کو کیسے چھوڑیں. شک میں پڑ گیا. ایمان اور یقین کی دولت نہ مل سکی تو ابو جہل جیسے گندے ترین لقب سے معروف ہوا، جہالت کا باپ. خود کہہ بھی رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ امین ہیں، صادق ہیں، آپ سچے ہیں، ایماندار ہیں، تو بات ماننی چاہیے نا. جس لڑکے کی، جس انسان کا لڑکپن، بچپن، جوانی، 40 سال عمر تک ایک سچا اور ایماندار ہو، اس کی بات میں شک کرنا چاہیے؟ نہیں، کبھی نہیں شک کرنا چاہیے. شک کیا. صفا مروہ صفا پہاڑی پر چڑھ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو آواز دی تھی، لوگوں میری بات سنو، اجتمعوا، آ جاؤ، بات سنو، اے قریش، اے فلاں میری بات سنو. سارے باغی ہے جی، بات سنے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں، ساری بات سنے. آگے جی کیا بات ہے؟ جی صرف ایک ہی بات ہے، کیف وجدتمونی اصادقا ام کاذبا، پہلے یہ بتاؤ تم نے مجھے کیسے پایا ہے، سچا یا جھوٹا. سب نے کہا وجدنا صادقا و امینا، اے محمد ہم نے تو آپ کو سچا پایا ہے، ایماندار پایا ہے. یعنی 40 سال کی عمر بہت بڑی عمر ہے، 40 سال تو بہت لمبا عرصہ ہے. چند مہینے، چند دن، چند سال ہم ایک دوسرے سے اچھا برتاؤ رکھیں، اللہ کی قسم رشتے داریاں قائم ہو جاتی ہیں، ایسے کہنے جی. اخلاق سے، پیار سے متاثر ہو کر ہم لین دین کا رشتے تک دے دیتے ہیں، لے لیتے ہیں، یہ جی انسان بہت اچھا ہے. میرے پیغمبر علیہ السلام نے لین دین بھی کی، تجارت بھی کی، محنت مزدوری بھی کی. یعنی مکہ کے کفار یک زبان ہو کر بولے کہ اے نبی علیہ السلام ہم نے آپ کو سچا پایا ہے، ایماندار پایا ہے. اللہ اکبر. اب اس بات کا تقاضا تھا جب نبی علیہ السلام نے اپنا اعلان نبوت کیا، قولوا لا الہ الا اللہ، اے لوگو اگر میں سچا ہوں، ایماندار ہوں، پھر کلمہ پڑھ لو، کامیاب ہو جاؤ گے. کلمہ پڑھ لو، ایک اللہ کو رب مان لو، وہی مجھ پر وہی آتی ہے، اللہ نے مجھے رسول بنا دیا ہے، آپ کی کامیابی کی بشارت لے کر میں آ گیا ہوں، میری باتیں مان لو، شک میں نہ پڑنا. بڑے بڑے کفار تھے، سارا مکہ تقریباً اکثر لوگ جمع تھے، ایک ابو لہب بھی تھا. ابھی ایک منٹ پہلے کہہ رہے ہیں آپ سچے ہیں، امین ہیں، سب کچھ ہیں. میرے پیغمبر نے کتنا پیارا ان کو دعوت دی، کلمہ پڑھ لو کامیاب ہو جاؤ گے. فوراً ان کے تیور بدل گئے. یہ بلاب کہتا ہے تباً لگا یا محمد استغفر اللہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ تباہ ہو جائیں، آپ کا ستیہ ناس ہو. فوراً جس کو آنکھوں کا تارہ کہہ رہے ہیں، صادق امین کہہ رہے ہیں، قرآن حدیث کی دلیل پیش کی، پیغام نبوت پیش کیا، فوراً تیور بدل گئے.
اس لیے آپ نے ہمیں بلایا. اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر علیہ السلام کا دفاع کیا اور حق ادا کر دیا. اے پیغمبر کو تباً لك يا محمد کہنے والے تبت يدا ابی لہب وتب. محمد کو اللہ نے بڑا مقام دے دیا صلی اللہ علیہ وسلم, دنیا کا امام الانبیاء بنا دیا ہے. تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں تبت يدا ابی لہب وتب, ہمیشہ کے لیے اس کا ذکر شر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرما دیا. یہ چند تمہیدی باتیں کہ جب وحی آ جائے قرآن و حدیث آ جائے ہم نے شک کرنا نہیں, شک نہیں کرنا. آپ دیکھتے ہیں ماشاءاللہ استاد محترم شیخ عبد الماجد حفظہ اللہ دیگر شیخ کرام ہمیں سمجھاتے ہیں, آئے دن ہمیں کوئی مسائل سے واقفیت ہوتی ہے. ہو سکتا ہے پچھلے سال کوئی کمزوری تھی اس سال بدور ہو گئی ہے, ہو سکتا ہے میں پیچھے پاکستان میں اپنے ملک میں نمازی نہیں تھا ادھر آ کے میں نمازی بن گیا ہوں. یعنی انسانی فطرت ہے کہ جیسے جیسے دلائل ملتے ہیں وہ تبدیلی لاتا ہے. آج میں اس تمہید کے بعد ایک عملی کام کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے 10 چیزیں فطرت میں سے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث ہے 10 چیزیں فطرت میں سے ہیں. فطرت کا مطلب یہ 10 چیزیں ہر ہر نبی اور رسول کی شریعت میں تھیں. صرف ایک ذکر کرنا چاہتا ہوں, ایفاء اللہ داڑیوں کو معاف کر. داڑھی رکھنا یہ تمام رسولوں تمام انبیاء علیہ السلام کی شریعت میں تھا. ایسے سمجھیں داڑھی رکھنا آدم علیہ السلام کی شریعت میں فرض تھا, نوح علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, داؤد علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, ہارون علیہ السلام, یوسف علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام الى آخره, تمام انبیاء اور رسولوں علیہ السلام کی شریعت میں داڑھی فرض تھا. داڑھی رکھو, داڑھی معاف کرو, داڑھیوں کو لمبا کرو. مختلف الفاظ میں نبی مہربان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ جوڑ جوڑ کے ایک ایک بات کو واضح کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, لوگوں داڑیوں کو بڑھاؤ, داڑیوں معاف کر دو. تاریخ دمشق ایک تاریخ کی کتاب ہے گرچہ سند میں کلام ہے, دو شخص ان کی داڑی نہیں تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آپ نے ان کی طرف دیکھنا گوارا نہیں کیا, فوراً چہرہ دوسری طرف کر لیا. حضرات گرامی, داڑھی رکھنا فرض ہے, جیسے 5 نماز پڑھنی فرض ہے ویسے ہی داڑھی رکھنا فرض ہے. بعض باتیں غلط مشہور ہیں ہمارے ہاں, نکاح سنت ہے ایسے کہتے ہیں نا, نکاح سنت ہے, شادی سنت ہے, تو وہ تو ہم ضرور کر رہے ہیں, چھوڑے نہ کرو سنت کو بھی. سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں بھائی, داڑھی سنت نہیں, داڑھی فرض ہے, داڑھی فرض ہے, سنت نہیں ہے. یہاں النکاح من سنتی, نکاح میری سنت سے ہے, مطلب یہ انبیاء کا طریقہ ہے, شادیاں کرو انبیاء کا طریقہ ہے. داڑھی یہ فرض ہے, یعنی جہاں بھی امر حکم آ جائے قرآن و حدیث میں وہ فرض کے معنی میں ہوتا ہے. اللہ کی قسم تمام صحابہ کرام کی داڑیاں تھیں, ایک بھی صحابی جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پایا کلمہ پڑا اسے صحابی کہتے ہیں, داڑی کے بغیر نہیں تھے. یہ کبیرہ گناہ ہے, داڑی کو مڑوانا کبیرہ گناہ ہے.
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں عیسائیوں کی مشابہت سے منع فرمایا وہ داڑیاں کٹواتے ہیں تم داڑیاں بڑھاؤ داڑیاں لمبی کرو داڑیوں کو معاف کرو پہلا یہ مسئلہ یہ ہماری عملی سستی ہے قرآن پر ہمارا ایمان ہے کوئی شک نہیں ہے حدیث پر ہمارا ایمان ہے کوئی شک نہیں ہے صحیح بخاری مسلم میں ایک نے دو نے بیسیوں درجنوں احادیث ہیں داڑھی کی فرضیت کے بارے میں دنیا کی کوئی حدیث کی کتاب ایسی نہیں ہے جس میں داڑھی کی فرضیت کا ذکر نہ ہو داڑھی کے مسئلے کا ذکر نہ ہو یہ ہماری سستی ہے ہمیں اللہ سے معافی مانگتے ہوئے پتہ نہیں یہاں سے اٹھ کر گھر جانا نصیب ہے کہ نہیں ہم نیت کر لیں عزم کر لیں اللہ جی جو ہم سے سستی ہو گئی ہم اللہ تو اسے معافی مانگتے ہیں ہم داڑھی کو رکھنے کی نیت کرتے ہیں انشاءاللہ العزیز ہاتھ کھڑے کر کے نیت کر لیں ہاتھ کھڑے کر کے شیطان اپنے سر پر خاک ڈالے گا یعنی یہ سستی ہے ہماری اللہ کو سلامت رکھے یہ سستی ہے ہمیں اعتراف ہے چونکہ جس معاشرے میں ہم پیدا ہوئے جوان ہوئے ادھر ہمیں یہ غلط باتیں سننے کو ملی ہیں ہم انہی سے متاثر ہو کر ہم یہ عمل اپنا چکے ہیں اب اس ماحول میں آئے ہیں تو الحمدللہ بڑی تبدیلیاں آ چکی ہیں انشاءاللہ مزید تبدیلیاں آئیں گی آپ کے ایمان کو تازہ کرنے کے دو تین واقعہ سنانا چاہتا ہوں ہمیں داڑھی سے کتنی محبت ہونی چاہیے کتنا پیار ہونا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی کا خلال کیا کرتے تھے پہلا مسئلہ داڑھی کا خلال کیا کرتے تھے جب ہم وضو کرتے ہیں جب چہرہ دھوتے ہیں تو ایک دفعہ پانی لیتے اور اس طرح داڑھی میں لگاتے ایسے کرتے خلال اسے کہتے ہیں تو جس کی داڑھی نہیں ہے وہ خلال کی سنت سے محروم ہے بلکہ بعض احادیث میں صحیح ثابت ہے نبی پاک علیہ السلام نے داڑھی کے خلال کیا اور فرمایا ہاکذا امرنی ربی مجھے میرے اللہ نے داڑھی کا خلال کرنے کا حکم دیا ہے داڑھی ہوگی تو تبھی ہم خلال کریں گے نا دو واقعات میں سنانا چاہتا ہوں انیزہ جس بستی میں جس شہر میں ہم بیٹھے ہیں اسی شہر کے بہت بڑے امام اور فقیہ محمد بن صالح الحسیمین ابن الحسیمین سارے جانتے ہیں رحمہ اللہ ان کو آخر عمر میں کینسر ہو گیا تھا کینسر ہو گیا تھا مکہ میں تھے ڈاکٹروں نے کہا ہمیں علاج کی خاطر آپ کی داڑھی کو موڑنا ہوگا توجہ کرنا علاج کی خاطر ہمیں آپ کی داڑھی کو موڑنا ہوگا ابن الحسیمین رحمہ اللہ نے اس موقع پہ فرمایا میں اپنی داڑھی کو موڑنے کی اجازت نہیں دوں گا خبردار کوئی میری داڑھی کو ہاتھ لگائے یہ فرض ہے انبیاء علیہ السلام نے اس کو فرض قرار دیا اللہ نے فرض قرار دیا اس کو میں نہیں مڑواؤں گا میں اللہ کو داڑھی کے ساتھ ملنا چاہتا ہوں ابن الحسیمین نے کہا زندگی موت حق ہے آج نہیں تو کل میں نے جانا ہے دنیا چھوڑ کر اللہ کے پاس جانا ہے میں اللہ کو داڑھی کے ساتھ ملنا چاہتا ہوں اس لیے میری داڑھی نہ منڈی جائے خبر یعنی شیخ صاحب بزاد فرما رہے ہیں کوئی دوائی تھی دوائی کینسر کے مرض کے لیے وہ لگائیں گے وہ اگر استعمال ہوتی تو یہ بال خود بخود گر جانے تھے داڑھی کے سر کے تو شیخ نے کہا میں دوائی نہیں لگاؤں گا جیسے میرے داڑھی کے بال گر جائیں میں اللہ تعالیٰ کو ایسے ملنا چاہتا ہوں
میرے عزیزو تمام انبیاء علیہ السلام تمام صحابہ اکرام تمام اللہ والے وہ داڑیوں کے ساتھ زندگی گزاری داڑی کے ساتھ ہی فوت ہوئے انشاءاللہ اللہ ہمیں بھی ہماری نسلوں میں قیامت تک کہنے والی نسلیں یا اللہ وہ داڑی والی ہوں وہ داڑی والی ہوں ہمیں سے پیار ہونا چاہیے یہ اللہ نے پیدا کی ہے محمد رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مونچھیں کٹاؤ داڑیوں کو بڑھاؤ مونچھیں کٹانی ہے انشاءاللہ ہم کٹاتے ہیں یہ سنت ہے بلکہ مونچھیں کٹانا بھی فرض ہے جو مونچھیں نہیں کٹاتا وہ بھی کبیرہ گناہ کرتا ہے دوسرا واقعہ پاکستان میں میرے استاد محترم فضیلۃ الشیخ المحدث حافظ زبیر علی زئی رحمہ اللہ اٹک حضرو میں تھے بیمار ہو گئے ہارٹ اٹیک ہو گیا ہسپتال میں تھے لوگ تیمارداری کرنے کے لیے آ رہے ہمارے استاد محترم زندگی موت کی کشمکش میں ہیں آخری لمحات ہیں ایک شخص تیمارداری کے لیے آیا جس کے چہرے پر داڑھی نہیں تھی چہرے پر داڑھی نہیں تھی تو ہمارے استاد محترم رحمہ اللہ اس کو اشارہ کرتے ہیں داڑھی کی طرف اس کی داڑھی کو ہاتھ لگا کے تھوڑی کو پھر اپنی داڑھی کی طرف اشارہ کرتے ہیں شاید بول بھی نہیں سکے بول بھی نہیں سکے لیکن ان کے دل میں جو غم تھا جو ہم تھا کہ یہ میرا مسلمان بھائی مجھ سے محبت کی خاطر یہ میری تیمارداری کے لیے آیا ہے اس کو اپنی زندگی کے آخری لمحات میں بھی دعوت دے رہے ہیں کہ بھائی داڑھی رکھ لے مطلب کیا ہے ہم خود بھی داڑیاں رکھیں اور جو بھی ہمارا مسلمان بھائی اس فرض سے دور ہے اس واجب سے دور ہے ہم اس کی منت ماجد کریں اس کو ہم قرآن و حدیث سے دلائل دکھائیں علماء سے ملائیں اگر میری اور آپ کی وجہ سے ایک بھی شخص نے اس فرض کو اپنا لیا شاید اللہ تعالیٰ اسی بہانے ہمیں معاف کر دے یہ عملی کوتاہی ہمیں دور کرنی ہے جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین حضرات گرامی جب ہمارا ایمان ہے قرآن و حدیث میں شک ہی نہیں ہے یہ پکا دین ہے تو جو بھی کمی کوتاہی بیوی میں نظر آئے تو ہم نے اس کو دور کرنا ہے اولاد ہم سارے بچوں والے ہیں بچوں میں کوتاہی نظر آئے ہم نے اس کو دور کرنا ہے میرا کاروبار ہے ابھی چند ماہ پہلے میں اپنے گاؤں میں ایک رشتہ دار کے دکان پر بڑا سٹور پر بیٹھا تھا تو میں نے کہا بھائی حق بات کہنی چاہیے چلو مجھ سے سستی ہوگی میں پہلے نہیں آپ کو سمجھا ابھی سمجھا رہا ہوں آپ کی ماشاءاللہ یہ 500 دکان پر چیزیں پڑی ہیں بڑی خوشی ہو رہی ہے یہ سگریٹ بھی پڑی ہوئی ہے یہ بیڑا جو یہ بھی پڑا ہوا ہے یہ گٹکا وغیرہ پڑا ہوا ہے بھائی یہ حرام ہے اس کو نکال دے یعنی ہمیں حلال چیزوں سے بڑی محبت ہونی چاہیے اور حرام چیزوں سے ہمیں نفرت ہونی چاہیے تو میں نے اس کو سمجھایا تو انشاءاللہ امید ہے شاید اس نے وہ نکال دیا ہوگا تو ایسے ہی جہاں بھی ہم گناہ دیکھیں اپنے محلہ میں رشتہ داروں میں جہاں میں طاقت ہے بولنے کی تو وہاں ہم پیار سے سمجھا دیں اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہمارے سینوں کو قرآن اور حدیث کی محبت سے بھر دے یہی جنت کی ضمانت ہے یہی دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے یہ جو عملی کوتاہی کی طرف میں نے وضاحت کی داڑھی یہ فرض ہے اس کو ہم خود بھی اپنائیں آگے بھی دعوت دیں اللہ عمل کی توفیق دے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین